أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رج جو ہوتی ہے ایک سماج میں چار چار ایسے رشتے ہوتے ہیں جو سب سے اہم ہیں، اور یہ چار رشتے ہر عورت کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. اگر ان چار رشتوں کو ہم صحیح نبھاتے ہیں اور اس میں اچھائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنے کے مراحل کو ہم صحیح سے ادا کرتے ہیں تو بہت حد تک معاشرے کی اصلاح ہو سکتی. پہلا مرحلہ جس مرحلے میں عورت ہوتی ہے وہ ہے ماں، چونکہ سب سے اسٹرانگ پوزیشن ہے اس لیے سب سے پہلے لا رہا ہوں اس کو. ماں، ماں ہونے کے ناطے اچھائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا. دوسرا مرحلہ بیوی، سیکنڈ اسٹرانگ پوزیشن ہوتی ہے، ٹھیک. ایک عورت بیوی ہونے کے ناطے بہت انفلوئنس رکھتی ہے اپنے شوہر پر، اپنے بچوں پر، اور اگر بہت ایک مزاج اس کا بہترین ہو تو پورے خاندان اور پورے رشتے داروں پر، ہے نا. تو وہ بیوی ہونے کے ناطے اچھائی کا حکم کیسا دیں گی، برائی سے کیسا روکیں گی. تیسرا بیٹی کا مرحلہ، ہے نا، کہ بیٹی ہونے کے ناطے اچھائی کا حکم کیسا دیں گی برائی، اس لیے کہ بیٹی ہونے کے ناطے ہم جانتے ہیں کہ بہت سی بار بیٹوں کا جو اثر باپ پہ نہیں ہوتا بیٹی کا اثر باپ پہ ہوتا ہے. مطلب باپ بیٹوں کے مقابلے میں بیٹی کا سنتا ہے، بچوں نے کیا بولے چھوڑو بچی کیا بول رہی اپنی، اس کے مشورے لیے جاتے ہیں نا، اس کا اثر ہوتا ہے، ٹھیک. اس کے آنسو زیادہ وزندار ہوتے ہیں بنسبت بھائی کے آنسو کے، ہے نا، بہن کے آنسو، بیٹی، ٹھیک. اور چوتھا مرحلہ اور فیض ہے بہن. ایک بہن ہونے کے ناطے عورت اچھائی کا حکم کیسا دیں گی اور برائی سے کیسا روکیں گی. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا قول ہے، وہ کہتے تھے عورت چار لوگوں کو جہنم میں لے جاتی ہے اسی رشتے کے مقابلے میں. باپ، میں نے ماں کہا نا، تو باپ، دوسرا شوہر، تیسرا جو ہے بھائی، ٹھیک، اور چوتھا جو آپ فرماتے ہیں کہ جو ہے اپنا بیٹا. چار کو جہنم میں لے جاتی، اکیلی نہیں جاتی، اس لیے کہ جب وہ اچھائی کا حکم دیتی برائی سے نہیں روکتی تو چار لوگوں پر اس کا اثر ہوتا ہے. اس کے باپ پر ڈائریکٹ اثر ہوتا ہے، اس کے شوہر پر اس کا اثر ہوتا ہے، اس کے بیٹوں پر اس کا اثر ہوتا ہے، ٹھیک. تو یہ جو اثر ہوتا ہے اس کا، ٹھیک، تو اس اثر کی بنیاد پر جو ہے، یہ بھائی ہونے کے ناطے اس پہ اثر، تو یہ اثر کی بنیاد پر عورت چار مردوں کو جہنم میں لے جائیں گی. دیکھیے بہت سی بار ہوتا ہے مرد کسی کام کے لیے راضی نہیں ہے برائی کے، لیکن چونکہ بہن بول رہی تو کر رہا ہے، ماں بول رہی تو کر رہا ہے، بیٹی نہیں بول رہی تو میں وہ کرنا ہے، ہے نا، عورتوں کے انفلوئنس میں آ کے آدمی کام، تو کہا چار کو لے جائیں گی جہنم کے اندر. مطلب ایک بات بتانا چاہ رہے تھے کہ اس کا دائرہ اتنا وسیع ہے کہ ان چاروں پر وہ ڈائریکٹ اثر رکھتی ہے، کنٹرول رکھتی ہے، تو لہٰذا ان کو اگر اچھائی کا حکم نہیں دیں گی، برائی سے نہیں روکیں گی، تو وہ چار کو لے جائیں گی اپنے ساتھ جہنم، ٹھیک. تو اسی کے بالمقابل میں چار رشتے لایا ہوں جو کہ اس کے بالمقابل عورتوں، ماں، ٹھیک، بیوی، بیٹی اور بہن. اب ہم دیکھتے ہیں ان چاروں فیزز میں اچھائی کا حکم عورت کیسے دیں گی، برائی سے کیسے روکیں گی، اور ایسے کچھ واقعات میں رکھوں گا جن میں عورتوں نے کارنامے انجام دیا، اپنے اچھائی کا حکم دیا، برائی سے روکا، اور بہت ساری بار بہت بڑے بڑے کارنامے، بہرحال میں کہوں گا کئی بار تو تاریخ کے رخ انہوں نے موڑ دیے. ان باتوں سے بہرحال اتنا وقت تو نہیں ہوں گا تفصیلات کے، لیکن کچھ واقعات ضرور انشاءاللہ سیرت نبوی سے آپ کے سامنے رکھوں گا. اب آئیے سب سے